السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو ہمارا چینل یسر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ نئے نئے ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی آپ تک نوٹیفیکیشن کے ذریعے پہنچ سکیں۔ جزاک اللہ۔ ماشاء اللہ یہی آپ کا قصہ چل رہا ہے اور آپ بھی سبھی حضرات نمازوں گوش ہو کر بہت توجہ کے ساتھ سماعت فرما رہے ہیں، آپ کے سننے کو اور بیٹھنے کو قبول فرمائیں۔ تو ہم بس چند گھڑیاں اس ہمارے محفل کی باقی ہیں، تو بس تھوڑی دیر میں ان شاء اللہ اختتام پذیر ہوا چاہتا ہے، تو لہٰذا جو احباب ادھر ادھر ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ ذرا چل کر بیٹھیں، جس کے سامنے جگہ جس کے سامنے خالی ہے وہ ذرا آگے تشریف لائیں۔ تو بس ان شاء اللہ ہمارے بھائی صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں، تو اب ان شاء اللہ اس کے بعد ہم علی اشفاق صاحب سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ تلاوت کرائیں پاک ہم سے پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ذلك ما كنت من تحيل ونفخ في الصور ذلك
you
Thank you.
بہترین انداز میں تیرا تیرا میں پاک پیش کرنا ہے تیرے بہت ہی پرسوز